بہت ہے تو سب نے شامل رہے پڑھیے جامت کے تجھ سے پاتے ہیں سب سب Yeah.
شان کی ہے بخاری کی روایت ہے باب الملائکہ کی پہلی حدیث مبارکہ ہے میرے سرکار کائنات علیہ السلام کا تسلیم سے ارشاد فرمایا کہ یہ جبریل امین وہ ہیں جنہیں اللہ نے 600 پر عطا فرمایا اور ایک پر کے اندر اتنی طاقت ہے کہ رب کہ یہ نوری فرشتے یعنی حضرت جبریل امین ساری روئے زمین کو اپنے ایک پر پہ رکھیں آسمان پر لے جائیں نیچے چھوڑ دیں کوئی پرواہ نہیں رب نے ایک پر میں اتنا کمال رکھا ہے تو اندازہ لگائیں 600 پروں میں کتنا کمال ہوگا حضرت جبریل امین سے میرے قریب آقا نے فرمایا اے جبریل بتاؤ تمہارا کتنا نالج ہے کتنا فہم ہے کتنا ادراک ہے آپ کتنا علم رکھتے ہیں تو جبریل امین نے عرض کی ہے قریب آقا میں آسمان پر چمکتے ستاروں کی تعداد کو بھی جانتا ہوں زمین پر لگے درختوں کی تعداد بھی جانتا ہوں ان پر لگے پھل اور پتوں کی تعداد بھی جانتا ہوں انسان کتنے ہیں ان کی تعداد بھی جانتا ہوں فرشتے کتنے ہیں ان کی تعداد بھی جانتا ہوں جن کتنے ہیں یہ بھی مجھے پتا ہے حوریں کتنی ہیں یہ بھی مجھے پتا ہے رب نے مخلوقیں کتنی بنائی یہ بھی مجھے پتا ہے جہاں تک کہ زمین کے ذرے ریت اٹھائے نا اتنی سی چسکی اٹھائیں تو ہم گنتی نہیں کر سکتے اس میں ریت کے ذرات کتنے ہیں جبریل امین عرض کرتے ہیں کریم آقا زمین پر جتنی ریت ہے ریت کے ایک ایک ذرے کی تعداد کو جانتا ہوں لیکن ایک چیز کا ادراک فہم علم آج تک میرے احاطے میں نہیں آ سکا کریم مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کون سی چیز کا آپ کو علم ابھی تک نہیں آ سکا تو جبریل امین نے عرض کی ہے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب آپ کا امتی توجہ کیجئے گا میری طرف دیکھئے گا آپ کا امتی ہم کتنے خوش قسمت ہیں آپ کا امتی جب آپ کی ذات پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتا ہے نا تو اس پر جو اللہ کی رحمت کا نزول ہوتا ہے آج تک میں اندازہ نہیں لا سکا کہ رب کتنی زیادہ رحمتیں عطا فرماتا ہے آپ کے سامنے آئے درود پڑی گئی دو نے ادھر دیکھا چار نے اوپر دیکھا تین نے نیچے دیکھا ایسے نہیں یہ وہ ذکر ہے جس میں لا شریف بھی شریف ہو رہا ہے جس میں ملائکہ ہر ایک چیز شریف ہو رہی ہے پتھر بھی میرے قریب آقا کی ذات پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کرتے ہیں شجر و حجر پڑھتے ہیں تو اس نیت سے ہم درود پاک پڑھیں میرے قریب آقا نے فرمایا اسماء و صلاتا آل محبتی و آل کو میں اس حدیث مبارکہ کا ترجمہ کرنے سے پہلے آپ کو بلا تشبیہ سمجھاتا ہوں پرائم منسٹر کشمیر ہو یا پاکستان ہو اگر میں اسے سلام بھیجتا ہوں کہ میرا پرائم منسٹر کو میرا سلام کہنا اسے میرا سلام پہنچتا ہے تو وہ اگر مجھے جواب دے دیتا ہے میں خوشی سے جھولا نہیں سماؤں گا کہ پرائم منسٹر نے میرے سلام کا جواب دیا ہے تو یہ دنیا کی عزتیں ہیں اندازہ لگائیں ہم اگر درود و سلام پڑھیں مدینے والے جواب دے دیں تو اندازہ لگائیں رب کتنا کرم فرمائے گا رب کتنی شانیں عطا فرمائے گا میزبان محفل خطیب اہل سنت استاد و حفاظ و علماء آپ کی حد عزیز شخصیت حضرت علامہ مولانا محمد رمضان احمد نقشبندی صاحب اور میرے برادر مکرم میرے ہم مکتب حضرت علامہ قاری محمد عرفان صاحب اور سناخان مصطفیٰ محترم حضرت علامہ حافظ احمد شہزاد زیائی صاحب دیگر علماء کرام شمع رسالت کے پروانہ سبھی کی خدمت میں السلام علیکم ورحمت اللہ تعالی وبرکاتہ میں آپ سے توجہ کا طالب ہوں علماء کرام کے میرے سر کے تاج ہیں مجھ سے بڑے ہیں میں ان سے چھوٹا ہوں علم میں بھی عمل میں بھی عمر میں بھی
یہ میرے سروں کے ساتھ جائیں آپ حضرات بھی آدھے سے زیادہ مجھ سے بڑے بیٹھ رہے ہیں میرے کریم آقا نے فرمایا من لم يعقب کبیرنا من لم يرحم صغیرنا ولم يعقب کبیرنا فلیس منا کہ جو چھوٹے پر رحم نہیں کرتا اور بڑے کی عزت نہیں کرتا وہ ہم میں سے نہیں ہے اس وجہ سے علماء کرام عربی کرائے من سے واقف ہیں اب ہم میرے رب کی ساری کتاب ہدایت والی ہے میرے رب نے شروع میں فرما دیا لا ریب فیہ ہے اس کتاب میں کوئی شک نہیں ہے پھر بھی میرا رب فرما رہا ہے قد مکن اللہ البتہ تاکید اے مومنوں تم پر اللہ نے احسان کیا ہے تمہیں اپنا پیارا محبوب محمد مصطفیٰ عطا فرمایا جو چاہوں گا میرے کریم مصطفیٰ کے چاہنے والوں رب نے حضرت اسماعیل کو بھیجا حضرت موسیٰ و عیسیٰ حضرت ایوب و یونس حضرت یعقوب و یوسف میرے رب نے یہ نہیں فرمایا میرے آپ کے نبی آئے میرے رب نے فرمایا او مومنوں خوشخبری ہو کہ تمہارے پاس آمنا کا محمد مصطفیٰ گیا احسان کیا ہے کہ کون اپنا محبوب دیتا ہے میں نے
ماشاءاللہ جزاک اللہ یہ چھوٹی سی عمر میں ننھے مننے سے حافظ قرآن نے پورا قرآن مجید اپنے سینے میں محفوظ کر لیا ہے رب کائنات سے دعا ہے کہ رب کائنات ان کے والدین کو ان کے والدین کے گھر میں ان کے عمر میں مزید برکت عطا فرمائے محمد گلدار صاحب اور اللہ دیتا صاحب
یہ تمام احباب سٹیج پہ تشریف لائیں یہ ان کے لیے ایک چھوٹا سا تحفہ لے کے آئے ہیں ان کی خدمت میں یہ تحفہ پیش کیا جائے گا حضور نبی مکرم شفیع محتشم سرور کون و مقام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ قبول میں پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما جملہ مومنین مومنات مسلمین مسلمات جتنے بھی کلموں کو مسلمان اس دنیا فانی سے جا چکے سبھی کے لیے نجات کا ذریعہ بنا ہے بالخصوص جتنے بھی دور و نزدیک سے لوگ آئے اس محلہ سے تعلق رکھنے والے ہر ایک فرد کے اور اس مسجد کی سپرویژن کرنے والے انتظامیہ کے حضرات محترم حضرت علامہ رمضان صاحب اور دیگر جتنے لوگ علماء ثنا خان باقی لوگ موجود ہیں جس کے جو بھی رشتہ دار اس دنیا سے جا چکے الہی سبھی کی بخشش فرما سبھی کو کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما سبھی کی قبروں کو اندھیرے تنگی خوف سے محفوظ فرما کر سبھی کی قبروں میں اپنے نور کی روشنی پیدا فرما
اے بخشنے والے کریم رب تو غفار و ذنوب رب ہے ہم تو گناہگار ہیں بدکار ہیں سیاہکار ہیں ڈوبی ہوئی ذلت میں تیری رحمت کی ایک بوند گرے سارے جہاں والوں کے گناہ دھل جائیں خدایا ہم گناہگاروں پر کرم فرما ہماری خطاؤں کو معاف فرما ہمیں سچی پکی توبہ کے جس کے پاس گناہ نہ ہو ہمیں ایسی سچی توبہ کی توفیق عطا فرما اے خدایا جو دور و نزدیک سے آئے جنہوں نے اس محفل پاک کو سجایا جو اس مسجد کا انتظام چلا رہے ہیں اور علامہ صاحب یہ بچے جو پڑھ رہے ہیں جو بھی دور و نزدیک سے لوگ محفل پاک میں آئے ہیں سبھی کو ہر قسم کے دکھ تکلیف مصیبت بیماری تنگی پریشانی زمینی آسمانی افات و ادیات آزمائشوں سے محفوظ فرما